إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم قابل احترام حاضرين الجمعة سب سے پہلے ہم ہر قسم کی تعریف بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر اپنی تمام نعمتیں رحمتیں برکتیں مکمل فرمائی بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام انسان کی دنیا اور اخروی کامیابی کا ایک بہترین ذریعہ اور وسیلہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین یہ دنیاوی زندگی ایک آزمائش ہے یہ آزمائشیں کبھی انفرادی طور پر کسی فرد کو آتی ہیں تو آزمائشیں کبھی اجتماعی طور پر کسی گھرانے کسی شہر کسی ملک یا پوری امت کو اپنے لپیٹ میں لیتی ہیں آزمائشوں کے بغیر انسانی زندگی نامکمل ہے آزمائشیں انسان کے ایمان کو اس کے یقین کو جانچنے پرکھنے اسے اور مضبوط کرنے کے لیے آیا کرتی ہیں چاہے آزمائشیں آسمانی آفتوں کی شکل میں ہوں یا زمینی ہلاکتوں کی شکل میں یا کسی وبا اور بیماری کی شکل میں یا تنگ دستی اور مختلف قسم کی پریشان حالیوں کی شکل میں غرض ہے کہ یہ آزمائشیں ایمان والوں کے ایمان کو مزید مضبوط کرنے کے لیے کافروں کے کفر کو ظاہر واضح کرنے کے لیے آیا کرتی ہیں اور جس آزمائش سے ہم تقریباً ڈیڑھ سال سے دو چار ہیں یہ وبا اور بیماری کی آزمائش یہ اللہ تعالیٰ کی تقدیر سے ہے
کہ قدرن ہمیں چاہے اپنے ذاتی طور پر فیصلے کے اعتبار سے کیوں نہ ہو یا حکومتوں کے احتیاطی اقدامات کی بنیاد پر کیوں نہ ہو، ہمیں اپنے کئی فرائض کی ادائیگی، کئی واجبات کی ادائیگی سے چاہتے نہ چاہتے ہوئے پیچھے رہنا پڑتا ہے، پیچھے رہنا پڑا ہے. جہاں پر انسان مجبور ہو جائے چاہ کر کے بھی وہ عبادتوں کو شریعت کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ادا نہ کر پائے، تو ایسی صورت میں اس کی طاقت بھر اس کو ادا کر لینا اس کے لیے کافی ہوگا. اللہ تعالیٰ اسے درگزر کرنے والا، اسے معاف کرنے والا اور اس کی عبادتوں کو قبول کرنے والا ہے. لیکن اسلامی شاعر، اسلامی اخلاق، اسلامی آداب، عبادتوں کا جو طرز اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی کے نمونے کی شکل میں ہمارے سامنے رکھا، اس کو اپنے دلوں میں جگائے رکھنا، اپنے ذہنوں میں زندہ رکھنا، پھر دوبارہ حالات کے صحیح ہو جانے پر پورے شوق، ایمان اور جذبے کے ساتھ سنت نبوی کی طرف، شرعی عبادات کی طرف، اللہ کے گھروں کی طرف پورے ایمان کے ساتھ، پورے یقین کے ساتھ، جوش و جذبے کے ساتھ لوٹ کر کے آنا، یہ تمام مسلمانوں کی ذمہ داری ہے. ورنہ ہوتا یہ بھی ہے کہ جہاں پر شریعت سے کچھ چھوٹ ملے بندہ وہاں پر چھوٹ اختیار کر لے، اور یہ چھوٹ کچھ لمبی ہو جائے، مدت اس کی کچھ لمبی ہو جائے، تو ہو سکتا ہے کہ شیطان اس کے وسوسوں میں، اس کے ذہن و دماغ میں داخل ہو کر کے اس کو اللہ کے گھروں سے دور رکھ دے، عبادتوں سے دور رکھ دے، اسلامی اخلاق و اقدار سے دور رکھ دے، اسلامی آداب سے دور رکھ دے. عین ممکن ہے کہ یہ چیزیں کہیں مسلمانوں کے ساتھ پیش آ سکتی ہوں، لیکن یاد رکھیں جس کے دل میں اللہ کا ایمان اور یقین پکا ہو وہ یقیناً مسجد کی طرف ویسے ہی لوٹ کے آئے گا، اسلامی اخلاق و آداب کو دوبارہ ویسے ہی اپنائے گا جیسے کسی کا بچھڑا ہوا دوبارہ اسے مل جائے تو اسے اپنے گلے سے لگا لیتا ہے. اس کا خاص طور پہ ہم مسلمانوں کو خیال رکھنا چاہیے کہ ہماری زندگی کا مقصد اللہ کی رضامندی ہے، ہماری زندگی کا مقصد اس دین کی پابندی ہے. دین کی پابندی ہے تو ہماری زندگی کامیاب ہے، اور اگر اسلام میں جو احکامات کی پابندی کی تعلیم اسلام ہمیں دیتا ہے اس کی ہمیں پابندی نہیں کرنی ہے تو ہماری زندگیوں کا نہ کوئی معنی رہتا ہے نہ کوئی فائدہ رہتا ہے. تو معزز حاضرین، اپنے دلوں میں ایمان کو مضبوط رکھیں، یقین کو مضبوط رکھیں. اسلامی اقدار، اسلامی آداب، اسلامی اخلاق جتنے ہم سے چھوٹ گئے، مثال میں کچھ دے دوں کہ ہم نے مسافات چھوڑ دیا احتیاط کی خاطر، رشتے داروں کی رشتے داری کو باقی رکھنے کے لیے زیارتیں ہم نے کم کر دی، گھروں کو آنا جانا ہم نے کم کر دیا، یا اسی طریقے سے کسی کے میت میں حاضر ہونا یا پھر کسی کے جنازے میں شریک ہونا، یہ بھی ہمارے ان بیماریوں کی، وباؤں کی وجہ سے کافی اس میں خلل پڑ چکا ہے. غریبوں کو کھلانا پلانا، اس کے معاملات میں بھی کافی اس چیز کا ہم شکار ہیں. مسجدوں کی عبادتوں کو لے کر کے ہم دیکھیں، باجماعت نمازوں سے ہم کافی حد تک محروم نظر آتے ہیں. یہ اگرچہ بھی وبا کے طور پر، بیماری کے طور پر، آزمائش کے طور پر ہمارے سروں پر مسلط کی گئی ایک آزمائش کی ایک مصیبت تھی، لیکن کم از کم ہمارے دلوں میں ایمان زندہ رہے، ہمارے دلوں میں احساس زندہ رہے کہ یہ بڑی بڑی عبادتیں، یہ بڑے بڑے اخلاق والے کام ہم سے چھوڑے ہوئے ہیں، ہمیں ان کی طرف ویسے ہی لوٹ کر کے جانا ہے جیسے کوئی بچھڑا ہوا اپنے بچھڑے ہوئے سے ملاقات پہ اپنے شوق اور جذبے کا اظہار کرتا ہے. اس ایمان کو اپنے اندر جگائے رکھیں، اس یقین کو اپنے اندر بنائے رکھیں، مضبوط رکھیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جتنے وقت گزرا ہے، جتنے دن گزرے ہیں، ان تمام میں اللہ تعالیٰ وہی اجر و ثواب ہمارے حق میں لکھے گا جو ہم عام دنوں میں باجماعت نماز اور اسلامی اخلاق کو اپناتے ہوئے ہم ان اخلاق کا مظاہرہ کیا کرتے تھے. تو بس میری اپیل یہی ہے کہ اپنے دلوں میں ایمان کو جگائے رکھیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بعض حدیث میں آتا ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس طریقے سے کپڑا استعمال کرنے سے، بار بار کے استعمال سے بوسیدہ ہو جاتا ہے، پرانا ہو جاتا ہے، ویسے ایمان بھی پرانا اور بوسیدہ ہونے لگتا ہے. اگر ایمان کے
مضبوط کرنے والے اعمال کی مکمل طور پر پابندی نہ کی جائے. اور معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کے ہم پر فضل و کرم بے شمار ہیں، مسلسل اللہ تعالیٰ ہم پہ فضل و کرم کرتے جا رہا ہے. اس بیماری اور وبا میں جن کے گھروں میں انتقال ہوئے، جو بیمار ہوئے، جو نقصانات ان کو اٹھانے پڑے، چاہے وہ جانی نقصان ہو، مالی نقصان ہو، ان تمام کے تعلق سے ایک مسلمان کو یقین اور ایمان ہونا چاہیے کہ ہر مسئلہ، ہر مشکل، ہر آفت، ہر موت، ہر بیماری اللہ کی تقدیر، اللہ کی اجازت سے آتی ہے. جن کے گھروں میں کسی کا انتقال ہوا ہو، یہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہے، اور اللہ تعالیٰ نے صبر کرنے والوں کے لیے بڑا اجر و ثواب رکھا ہے. جن کو مالی نقصان سے دوچار ہونا پڑا ہو، یاد رکھیں اللہ تعالیٰ نے روزی روٹی لکھ رکھی ہے. کوئی بھی انسان جب تک اپنی روزی روٹی مکمل استعمال نہ کرنے دنیا چھوڑ کے جانے والا نہیں ہے، جب اس کے رب نے اس کے حق میں یہ لکھا ہے، تب اس سے راضی برضا رہنا اس کے ایمان کا عین تقاضا ہے. تو معزز حاضرین، ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کریں. اور اللہ تعالیٰ کی اکیلی ذات ایسی ہے کہ جس کا ہر حال میں شکر ادا کیا جاتا ہے. اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت یہ ہے، اللہ کے نبی کو جب کوئی مصیبت، کوئی خوشی کی بات پہنچتی، آپ پر کوئی نعمت مکمل ہوتی، آپ کہتے ہیں الحمدللہ الذی بنعمتہ تتم الصالحات، اور اگر کوئی مکروہ ناپسندیدہ چیز آپ کے ساتھ ہو جاتی تو آپ کا طریقہ یہ تھا، الحمدللہ علی کل حال، الحمدللہ علی کل حال. ہر حال میں اللہ تعالیٰ کی تعریف ہے، ہر حال میں اللہ تعالیٰ کی تعریف ہے. ایک مسلمان کا شیوا ہونا یہ چاہیے کہ ہر حال میں اللہ تعالیٰ کی تعریف، خصوصی طور پر جب وہ کسی مصیبت آزمائش کا شکار ہو، اللہ کی تعریف سے کبھی اپنی زبان کو خالی نہ رکھے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہر حال میں تعریف کو پسند کرتا ہے. اور جہاں پر بندہ صبر سے اپنی زندگی میں آنے والی مصیبتوں کا مقابلہ کر لے، اللہ نے اس سے بڑے بڑے اجر و ثواب کے وعدے کیے ہیں. اور معزز حاضرین، کمی انسان کی طرف سے ہوتی ہے، اونچی انسان کی طرف سے ہوگی، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے اپنی نعمتیں مکمل ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہم پر نعمتیں مسلسل جاری رکھی. یہ دن و رات کا ہیر پھیر جو اللہ نے بنایا، یہ اپنی جگہ مکمل طور پہ چل رہا ہے. رمضان کی نعمتوں سے اللہ نے ہمیں مالا مال کیا نوازا، عید جیسا عظیم موقع اللہ نے ہمیں نصیب کیا، اور الحمدللہ دو دن بعد آج 27 تاریخ ہے، اتوار کو 29 تاریخ ہوگی ذوالقعدہ کی، یا تو پیر کو ایک ذوالحجہ ہوگا یا پھر منگل کو ذوالحجہ کی ایک تاریخ ہوگی. ذوالحجہ کی ایک تاریخ سے اللہ تعالیٰ دوبارہ ہمیں ایسی عظیم نعمت سے نوازنے والا ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نعمتوں سے ہمیں مالا مال کرے، اللہ تعالیٰ نعمتوں سے ہمیں استفادہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. ایسے دن اللہ تعالیٰ ہمیں نصیب کرنے والا ہے جو زندگی کے سب سے بہتر، سب سے افضل، سب سے اعلیٰ دن ہیں. معزز حاضرین، ان دنوں کے تعلق سے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحیح بخاری کی روایت ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الی اللہ من ہذہ العشر، کہ دیکھو زندگی بھر کے جتنے دن ہیں، زندگی بھر کے جتنے کام ہیں، جتنی نیکیاں ہیں، تم جب جو چاہے نیکی کر لو، ان تمام نیکیوں کے مقابلے میں ان 10 دنوں میں کی جانے والی کوئی بھی ایک چھوٹی سی نیکی اللہ کو جتنی پسند ہے، عام دنوں میں کیے جانے والی بڑی بڑی قربانیوں سے کہیں زیادہ وہ پسند ہے. عام دنوں میں کی جانے والی بڑی بڑی قربانی اللہ کے نزدیک وہ مقام نہیں رکھتی جو مقام ایک ذوالحجہ سے 10 ذوالحجہ کے درمیان کسی بندے کو توفیق ہو، کوئی نیکی کا کام کر لے، اس کا مقام اللہ تعالیٰ کے نزدیک زیادہ ہے. اور یہ بڑے افضل دن ہے، بڑے بابرکت دن ہے، بڑے عظیم دن ہے. علامہ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ یہ سب سے بہترین دن ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے تمام عبادتوں کو جمع کر دیا، اس میں نماز بھی ہے، اس میں روزہ بھی ہے، اس میں قربانی بھی ہے، اس میں صدقات بھی ہیں، اس میں حج بھی ہے. ان 10 دنوں میں اللہ تعالیٰ نے بڑی بڑی عبادتوں کو جمع کر دیا. تو معزز حاضرین، ان 10 دنوں کا استقبال کریں. اور یہ 10 دن رمضان کے آخری عشرے سے کہیں زیادہ افضل، کہیں زیادہ بہتر ہیں. ہاں، آخری عشرے کی راتوں میں اللہ نے شب قدر رکھی ہے، تو وہ شب قدر 1000 مہینوں کی عبادتوں کا ثواب اپنے اندر رکھ سکتی ہے،
اس سے کہیں بہتر مقام رکھتی ہے، لیکن راتوں کو نکال دے، دنوں کا اگر مقابلہ کیا جائے تو ان آخری عشرے کے دنوں کے مقابلے یہ ذوالحجہ کے 10 دن ان سے کہیں زیادہ افضل، کہیں زیادہ بہتر ہیں. اتنے عظیم دن اللہ ہمیں نصیب کرنے والا ہے. معزز حاضرین، زندگی کا کوئی نہیں بھروسہ، صحت کا کوئی نہیں بھروسہ، مشغولیت کب آ جائے پتہ نہیں انسان کو. اپنی زندگی کے ہر پل کو، اپنی زندگی کی ہر گھڑی کو بندہ غنیمت سمجھے اور نیک اعمال کی طرف سبقت کرے، نیک اعمال آگے بڑھ کر کرنے کی کوشش کرے، اور خصوصی طور پر ان 10 دنوں میں کیے جانے والے نیک اعمال اللہ تعالیٰ کو تمام زندگی کے اعمال سے کہیں زیادہ پسند ہے. بلکہ آپ اس کو ایسے سمجھیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے جب یہ حدیث صحابہ نے سنی کہ اس کے نیک اعمال اللہ کو زندگی کے اعمال سے زیادہ پسند ہے، اللہ کے نبی سے صحابہ نے پوچھا کہ اے اللہ کے نبی، اگر کوئی بندہ دوسرے دنوں میں جہاد کر لے تو کیا وہ جہاد بھی اللہ کو اتنا پسند نہیں ہوگا جتنا ان دنوں کا عمل پسند ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ ہاں، دوسرے دنوں میں کیا گیا جہاد بھی اتنا پسند نہیں ہے جتنا اللہ کو ان دنوں میں کیا جانے والا کوئی ایک نیک عمل پسند آ جائے. تو معزز حاضرین، یہ عظیم 10 دن اللہ سے سب سے پہلے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان 10 دنوں کو نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس میں خیر کے کام کرنے کی توفیق بھی نصیب فرمائے. معزز حاضرین، ان دنوں میں آپ کسی بھی معمولی نیکی کو معمولی نہ سمجھیں، کوئی بھی معمولی سی بات ہو یا زبان سے نکلنے والے خیر کے کلمات ہوں، زبان سے نکلنے والے بھلے کلمات ہوں، اللہ کی تعریف کے سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، لا حول ولا قوت الا باللہ، جو بھی کلمات ہو ان کلمات کو آپ معمولی نہ سمجھیں، اپنی زبان کو اللہ کے ذکر سے تر رکھیں. ہو سکتا ہے کوئی ایک ذکر اللہ تعالیٰ کا آپ کو پسند، اللہ کو پسند آ جائے. اور اسی طریقے سے ان دنوں میں عام دنوں کے مقابلے نیکیوں کی کچھ زیادہ کوشش بندے کو کرنی چاہیے. اب جیسا کہ حدیث میں صاف ہے کہ ان دنوں کی نیکی اللہ کو زیادہ پسند ہے، کوئی چاہتا ہے کہ اس میں روزے رکھ لے، روزے رکھ لے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اگر کوئی چاہتا ہے کہ اس میں کثرت سے تلاوت کر لے، تلاوت کر لے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اگر کوئی چاہتا ہے کہ اس میں صدقہ و خیرات کر لے، صدقہ و خیرات کر لے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. کوئی چاہتا ہے کہ اس میں غریبوں کو کچھ کھلائے پلائے، کھلائے پلائے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. غرض یہ ہے کہ کوئی بھی نیکی ہو، حتیٰ کہ اگر جس کو طاقت نہ ہو، جس کے پاس حیثیت نہ ہو، وہ اپنی زبان سے اللہ کا ذکر، اپنی زبان سے اللہ کی تعریف جاری رکھے تو یہ بھی اس کے لیے نیکی کا ایک عمل ہے. تو کسی بھی نیکی کو بندہ ان دنوں میں حقیر نہ سمجھے. اور ان دنوں میں کیے جانے والے نیک اعمال میں سے ایک عمل یہ ہوتا ہے کہ 9 تاریخ کو عید سے ایک دن پہلے عرفہ کا روزہ رکھا جاتا ہے. 9 تاریخ کا روزہ رکھا جاتا ہے جو اللہ تعالیٰ کے نزدیک بڑا افضل روزہ ہے. اللہ نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی یہ بات بتائی کہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے بدلے بندے کے 2 سال کے گناہوں کی مغفرت کر دے، 2 سال کے گناہوں کی مغفرت کر دے. اور ان دنوں میں کیے جانے والے نیک اعمال میں سے ایک عمل قربانی ہے. قربانی میں بندہ پیچھے نہ ہٹے. قربانی اللہ کے نام پہ کی جاتی ہے، اللہ کے لیے جانور کو قربان کیا جاتا ہے، لیکن در حقیقت یہ قربانی اللہ تعالیٰ کی طرف سے مہمان نوازی ہے. یہ قربانی در حقیقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے مہمان نوازی ہے. اللہ تعالیٰ بندوں کو کھلانا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ بندوں کو پلانا چاہتا ہے. جیسے اللہ تعالیٰ نے رمضان میں ہمیں بھوکا رکھا، صبح سے شام تک بھوکے پیاسے رہنے کا حکم دیا، ثواب کا وعدہ کیا، اسی طریقے سے اس مہینے میں، ان دنوں میں خاص طور پر قربانی کے 4 دن 10, 11, 12 اور 13 ذی الحجہ کو قربانی کرے بندہ، کھائے کھلائے، یہ اللہ تعالیٰ کو بڑا پسند ہے. تو معزز حاضرین، جس کو اللہ نے جو حیثیت دی ہے، جو طاقت دی ہے، اللہ کے نام پہ جانور ضرور قربان کریں، اللہ کے نام پہ جانور ضرور قربان کریں. جس کی جتنی حیثیت ہو، جس کی جتنی طاقت ہو، اپنے طاقت پر قربانی کو ضرور پیش کرے. لیکن یہ بات یاد رکھے، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، کہ جب تک اپنی پسندیدہ چیز اللہ کے نام پہ قربان نہیں کرو گے، نیکیاں تمہیں نہیں ملیں گی، اونچے مقام تمہیں نہیں ملیں گے، اللہ کی رضامندی خوشنودی تمہیں نہیں ملے گی. جب تک کہ اپنی من پسند چیزوں کو اللہ کے نام پہ قربان نہ کر دو. یہ کوئی ایسا رواج یا کوئی ایسی ڈیوٹی نہیں ہے کہ بندہ بس اٹھا کر کے دے دے وہاں سے ختم ہو جائے، بلکہ یہ دلوں سے کیا جانے والا عمل ہے.
دلوں کے تقوی کو اللہ تعالیٰ جانچنا چاہتا ہے، ایمان کی کیفیت کو اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے۔ اللہ نے کسی کو لاکھوں سے نوازا، اس نے اٹھا کر کے لاکھوں کی قربانی پیش کر دی جس سے اسے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ایک رواج کے طور پہ اس نے کر دیا، یہ اللہ کو اتنا پسند نہیں آئے گا۔ اس کے مقابلے میں کہ بندے کو اللہ نے غریب رکھا، وہ جوڑ جمع کر کے کچھ پورے ایمان کے ساتھ اللہ کے نام پہ کچھ قربان کر دے، پورے ایمان کے ساتھ اس عمل کو کرے، تو ایمان والے اعمال اللہ تعالیٰ کو زیادہ پسند ہوتے ہیں جس میں انسان کا ایمان، انسان کا جذبہ ملا ہوا ہو۔ اللہ تعالی نے فرمایا لئن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ دیکھو ان قربانیوں کا نہ گوشت اللہ کو ملنا ہے نہ خون اللہ کو پہنچنا ہے۔ اگر اللہ تعالی کے نزدیک کوئی قابل اعتبار چیز ہے تو یہ دلوں کا تقوا، دلوں کی کیفیت، دلوں کا ایمان، ایمانی جذبہ ہے جو اللہ تعالی دلوں میں دیکھنا چاہتا ہے۔ معزز حاضرین، ہم میں سے اکثر ایسے ہیں کہ جن کو اللہ نے حیثیت دی ہے، جن کو اللہ نے پیسہ دیا ہے، لیکن اپنی حیثیت سے نیچے اتر کر کے معمولی سی قربانی دے کر کے اپنے آپ کو بری کر لینا چاہتے ہیں، معمولی سی قربانی دے کر کے اپنے آپ کو بری کرنا چاہتے ہیں۔ جن کو اللہ نے طاقت دی ہے کہ بڑے سے بڑا بہترین جانور قربان کر کے غریبوں کو کھلائے، اس کے بجائے وہ کسی گائے میں کئی حصہ مل لے، کسی جانور میں حصہ مل کر کے اپنے آپ کو بری کر لے، یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ اور وہیں پر جن کو اللہ نے پیسہ دیا ہے، جن کو اللہ نے پیسہ دیا ہے، وہ دکھاوے کی خاطر، ریاکاری کی خاطر بڑے بڑے جانور لائیں، لوگوں میں نمائش کرائیں، نمائش کرا کر کے اس کی قربانی کریں، ایسی ریاکاریاں بھی اللہ کو پسند نہیں ہیں، ایسی ریاکاریاں بھی اللہ نہیں چاہتا ہے۔ یہ دلوں کی تازگی ہے، دلوں کو اللہ صاف کرنا چاہتا ہے، دلوں کو اللہ پاک کرنا چاہتا ہے، دلوں میں ایمان کو پیدا کرانا چاہتا ہے۔ دلوں کی پاکیزگی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے ہاں قربانی پیش کریں، دلوں کی پاکیزگی کے ساتھ اللہ کے نام پر قربانی پیش کریں، اللہ تعالیٰ کو وہ قربانیاں زیادہ پسند ہیں۔ اور ہم نے کچھ ایسے بھی ہیں جن کو کچھ وہم ہو جاتے ہیں، جن کو کچھ شک پیدا ہو جاتے ہیں، جن کے دلوں میں کچھ بخیلی ہوتی ہے، بہانے تلاش کرتے ہیں قربانی کے، قربانی کے نام پر انہیں کبھی قرض یاد آتا ہے، کبھی کوئی ذمہ داری یاد آتی ہے، کبھی کوئی اور چیز یاد آتی ہے۔ دیکھیں، آپ کا رب آپ کو آپ سے بہتر جانتا ہے، آپ کا اللہ آپ کو آپ سے بہتر سمجھتا ہے، اسے پتا ہے کہ آپ کی طاقت ہے کہ نہیں ہے، لیکن آپ کس حد تک اپنے آپ کو، اپنی خواہشات کو، اپنی ضرورتوں کو اللہ کے نام پہ قربان کر سکتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے۔ خلاصہ یہی ہے کہ قربانی میں کبھی پیچھے نہ ہٹیں، قربانی میں کبھی پیچھے نہ ہٹیں، آپ نہ کھائیں نہ کھائیں غریبوں کو کھلائیں، کتنے غریب ایسے ہیں جن کو گوشت میسر نہیں ہوتا، ہو سکتا ہے آپ کی اس قربانی کے ذریعے لوگوں کو گوشت میسر ہو جائے، لوگ کچھ اچھا کھا بھی سکے۔ عید کے دو چار دن، اللہ کی مہمان نوازی کے دن، وہ پیٹ بھر کے صبح شام دوپہر کھا سکے، اگر اس میں آپ سبق بن جائے تو آپ کی خوش نصیبی ہے، یہ آپ کو اللہ تعالیٰ پر، اللہ کا آپ پر انعام ہے کہ اللہ نے آپ کو توفیق دی، آپ نے اس کے بندوں کو کچھ کھلانا اپنے نصیب میں کیا، یقین اللہ تعالیٰ کی طرف سے بڑا احسان ہے۔ بلکہ ائمہ نے یہاں تک کہا ہے کہ اگر کسی کو یقین ہے، اس کے جیب میں پیسہ نہیں ہے، ابھی اس کے پاس کیش نہیں ہے، لیکن یقین ہے اسے کہ اگر وہ قرض لے کر کے بھی قربانی کر دے، اگلے مہینے ادا کر سکتا ہے، دو مہینے میں آسانی سے ادا کر سکتا ہے، کوئی مشکل کوئی تنگی نہیں ہوگی۔ تو علماء کرام نے، امام احمد رحمۃ اللہ نے اس کو مستحب سمجھا ہے کہ جس کو قرض کی ادائیگی کی پوری طاقت محسوس ہو، وہ قرض لے کر کے بھی قربانی کر لے تو اچھی بات ہے۔ تو معزز حاضرین، قربانی کا یہ مہینہ ہے دلوں کے تقوی کو اللہ کے ہاں بھیجنے کا، اللہ کو اپنے دلوں کے حالات کے بتانے کا یہ مہینہ ہے، اپنے دلوں کی پاکیزگی کو اللہ کے دربار میں پیش کریں، دلوں کی پاکیزگی کو اللہ کے دربار میں پیش کریں، اور اللہ تعالیٰ کی مہمان نوازی کو قبول کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان بابرکت دنوں کو نصیب فرمائے، اور یہ عظیم قربانی والے عمل کو اللہ تعالیٰ ہمیں کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، الحمد لله ہمارا معاشرہ اسلامی معاشرہ ہے، اسلامی اخلاق و آداب کافی حد تک ہمارے مظاہر میں، ہمارے ظاہر میں موجود ضرور ہیں،
اور الحمدللہ ہمارے معاشرے کا ایک بڑا حصہ اللہ کے نام پر قربانیاں ضرور پیش کرتا ہے۔ محسوس حاضرین، آپ میں سے جن لوگوں کا ارادہ قربانی کا ہو چکا ہو یا جن کا نہیں ہوا ہے، اللہ تعالیٰ ان کے راستے کو آسان کرے، ان کے مال میں برکت دے، ان کو توفیق بھی نصیب فرمائے۔ جن کا ارادہ قربانی کا بن جائے، ان کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا حکم ہے کہ وہ جب قربانی کا ارادہ کر لیے ہوں، جانور خریدے ہوں نہ خریدے ہوں مسئلہ مختلف ہے، کوئی حرج کی بات نہیں، جب انہوں نے قربانی کا ارادہ کر لیا تو انہیں چاہیے کہ وہ ذوالحجہ کے چاند کے دکھنے کے بعد اپنے بدن کے بال، ناخن اور اپنے بدن کے چمڑے کھینچ کر کے نہ نکالیں۔ جیسے بعض جگہ ایڑیوں میں یا ہاتھ کے کونوں پر، انگلیوں کے کونوں پر چمڑے نکالتے ہیں، بندہ اسے کھینچ کے نکال دیتا ہے، تو ایسے چمڑوں کو نکالنا یا پھر اسی طریقے سے ناخن کاٹنا یا بدن کے بال نکالنا، یہ ایک ذوالحجہ سے لے کر کے قربانی کرنے تک منع ہے۔ سنت ہے کہ بندہ اس سے پرہیز کرے۔ جس کو قربانی کرنی ہے، جس نے ارادہ کر لیا ہے، وہ اس سے اپنے آپ کو بچائے رکھے، اس سے اپنے آپ کو بچائے رکھے۔ تو آپ میں سے جس نے ارادہ کر لیا ہو، وہ اگر بال وال کاٹنا ہو، مونچھ موچھ بنانا ہو، ناخن ناخن تراشنے ہو، تو آج اور کل میں کر لے۔ ہو سکتا ہے اتوار کی شام چاند نظر آ جائے پیر کو ایک ذوالحجہ ہو جائے، یا پیر کی شام چاند نظر آ جائے تو منگل کو ایک ذوالحجہ ہو، تو ذوالحجہ کے شروع ہو جانے کے بعد تمام چیزیں منع ہوتی ہیں، اس کا خاص طور پہ خیال رکھیں۔ اور گھر کا بڑا جب قربانی کر رہا ہو، تو وہ اگر اکیلا بندہ، جیسے میں نے قربانی کی، تو میرے اوپر یہ واجب ہوتا ہے کہ میں اپنے بال، اپنے ناخن نہ نکالوں، اپنے بدن کے چمڑے نہ نکالوں۔ رہا میرے بیوی بچوں کا مسئلہ، وہ قربانی پیش نہیں کر رہے بلکہ ان کی طرف سے قربانی دی جا رہی ہے، دینے والا میں ہوں، تو مجھ پر یہ ضروری ہے کہ میں اس میں احتیاط کروں، میں اس میں اپنے آپ کو اپنے ناخن اپنے بالوں سے روک کے رکھوں، یہ زیادہ بہتر ہے۔ اگرچہ کہ بعض علماء اس بات کے بھی قائل ہیں کہ پورے گھر والوں کو بچنا چاہیے، بہتر ہے، لیکن جہاں تک نص کی بات ہے، حدیث کی بات ہے، اس میں بات یہی ہے کہ جس نے قربانی کا ارادہ کیا ہو کہ وہ قربانی پیش کرے، تو قربانی پیش کرنے والے کو چاہیے، بڑے آدمی کو گھر کے چاہیے، کہ وہ قربانی جب پیش کرنے کا ارادہ کر لے تو اپنے ناخن اپنے بدن کے بالوں سے رک جائے، نہ نکالے، قربانی کرنے کے بعد اسے نکال سکتا ہے۔ اور قربانی کے تعلق سے یہ یاد رکھیں کہ گھر کی طرف سے ایک قربانی کافی ہو جاتی ہے۔ جہاں پر ایک کچن ہو، ایک ساتھ مل کے سب کھاتے ہوں، اگرچہ کہ اس میں دو تین فیملیز مل کے ہوں، جیسے باپ ہو اس کے بیٹے بہوؤں کے ساتھ رہ رہے ہوں، ایک کچن ہے، سب ایک مل کے ایک پکوان سب کا ہوتا ہے، تو انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں، سب کی طرف سے یہ قربانی کافی ہوگی۔ اور اگر ہر کمانے والا اپنی طرف سے دینا چاہے تو یہ اس کی اپنی مرضی کی بات ہے۔ جہاں تک وجوب کا مسئلہ یہ ہے، تو معزز حاضرین، قربانی کے مزید مسائل علماء آپ کے سامنے بعد میں اور بیان کریں گے، لیکن یاد رکھیں، جیسا میں نے کہا، قربانی کے ذریعے اللہ تعالیٰ کے دربار میں ہمارے نہ بکرے پہنچتے نہ گوشت پہنچتا ہے، وہ گوشت ہمارا ہے، وہ بکرے ہمارے ہیں، اس کا استعمال ہمارے لیے ہے، ہم چاہے جس کو دے، یہ ہماری اپنی مرضی کی بات ہے، لیکن اللہ جو دیکھنا چاہتا ہے وہ دلوں کی پاکیزگی دیکھنا چاہتا ہے، دلوں کے تقوی کو دیکھنا چاہتا ہے، آپ کے جذبے کو دیکھنا چاہتا ہے، جذبے کی نیکی اللہ تعالیٰ کو پسند ہے۔ نیک دل کے ساتھ، سچے جذبے کے ساتھ چھوٹی سی قربانی اللہ تعالیٰ کو بڑی پسند آتی ہے۔ دکھاوے والی بڑی بڑی قربانی اللہ تعالیٰ کو کوئی معنی نہیں رکھتی، یا بندہ زبردستی آ کر کے قربانی پیش کر دے، دل اس کا اس سے راضی نہ ہو، دکھاوے کے لیے، چل چلاؤ کے لیے، رسم و رواج کے طور پر ایسی قربانیاں بھی اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے۔ اللہ کو وہ قربانی پسند ہے جو دلوں کی پاکیزگی کے ساتھ، دلوں کے تقوی کے ساتھ اللہ کے نام پہ قربانی کے طور پر جو چیز پیش کی جائے۔ تو معزز حاضرین، جیسا میں نے کہا کہ 10 دن بڑے افضل دن ہیں، بڑے بابرکت دن ہمیں ملنے والے ہیں، اس میں نیکیاں اللہ تعالیٰ کو زیادہ پسند ہیں، تو معزز حاضرین، ان نیکیوں میں سبقت کرے، آگے بڑھے۔ اور نیکیوں میں ایک بڑی نیکی یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو، اپنے آل اولاد کو دینی تعلیم سے آراستہ کریں۔ الحمدللہ یہاں پر جمعیت کی طرف سے، بلکہ کرناٹکا کی جمعیت کی طرف سے باقاعدہ نصاب بنایا گیا ہے بچوں کی تعلیم کا، ان کے ناظرے کا، قرآن مجید کا، ان کو اخلاق سکھانے کا، جس کا اعلان نماز بعد بھی ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ تو وہ کتابیں آپ خریدیں، اپنے بچوں کو پڑھائیں، یا بچہ جہاں پڑھنے جاتا ہے اس کو دے کر کے بھیجیں، تاکہ وہ کتابیں لے کر کے بچہ پڑھ سکے۔ اور کوشش یہ کریں کہ ہر گھر میں کم از کم ایک سیٹ ہو، تو گھروں کی عورتوں کو اپنے بچوں کے پڑھانے میں آسانی ہوگی، عورتوں کا بھی فائدہ ہوگا، عورتیں خود بھی پڑھ سکتی ہیں اور گھر کی عورتیں اپنے بچوں کو بھی پڑھا سکتی ہیں۔ تو معزز حاضرین، اس کا خاص طور پہ خیال رکھیں۔ ایک اور اعلان یہ تھا کہ ابھی جواہر علم اسکول میں، وہاں پر ایک مسجد کی تعمیر کا کام چل رہا ہے، جو محمد افضل کے نام سے مسجد ہے،
معزز حاضرین، آپ لوگوں سے وہاں کے ذمہ داران التجا کرتے ہیں کہ آپ اس میں کار خیر میں آپ اپنا ہاتھ آگے بڑھائیں. تقریباً کام ہو چکا ہے، کچھ کام باقی ہیں، تقریباً 3.5-4 لاکھ کا کام کچھ باقی رہ گیا ہے. ان لوگوں نے آپ سے گزارش کی ہے کہ آپ اس کار خیر میں آگے بڑھیں، آگے بڑھ کر کے اللہ کے نام پہ کچھ لگائیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی اور خرچ کیے ہوئے مال کو اللہ تعالیٰ قبول کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان نعمتوں کو ہم سے قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ یہ جو ذوالحجہ کا مہینہ آنے والا ہے اس مہینے کو ہمیں اللہ تعالیٰ پورے ایمان کے ساتھ، پوری صحت کے ساتھ، توفیق کے ساتھ گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے ایک باشعور مسلمان بنا کر کے زندہ رکھے، ایک صحیح معنوں میں صحابہ کے منہج پر چلنے والا مسلمان بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، اور ہمیں جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شفا کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے، ہمیں جو مقروض ہیں اللہ تعالیٰ ان کے قرضوں کو مکمل فرمائے، ہمیں جو پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ہمیں جو فقر و فاقے کا شکار ہو چلے ہیں ان لاک ڈاؤنوں کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے، اللہ تعالیٰ ان کے فقر فاقے کو دور فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے مال میں، ان کی زندگی میں، ان کی صبح و شام میں برکتیں نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے دین کی طرف لوٹنے والا بنائے، اپنے صبح و شام کو اس کی دین کی خاطر خرچ کرنے والا بنائے، اور اللہ تعالیٰ جب تک زندہ رکھے صلف صالحین کے منحج پر چلنے والا مسلمان بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، اور مرنے کے بعد جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من كل البلاء ومن كل الأمراض ومن كل البلايا يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا دين من خشب أمرنا، وأصلحنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلحنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.